अस्सलाम वालेकुम। जब मैंने ये फ़िक्रा घड़ा था और घड़ के सोशल मीडिया पे डाला था पीटीआई के बारे में, तो मेरे अंदाज़ा नहीं था कि ये इस कदर परफेक्ट बैठेगा इनके ऊपर। लेकिन अब वो हर हर लम्हे पे, हर हर कदम पे इनके ऊपर परफेक्ट बैठता है। और वो फ़िक्रा ये है कि लम्हा मौजूद में जो जुर्म ये कर रहे होते हैं, बाइन ही इसका इल्ज़ाम दूसरों पे लगा रहे होते हैं। बाद में किसी ने बताया कि ये बाकायदा स्ट्रेटजी का हिस्सा था जो इमरान खान साहब को लॉन्च करते वक्त ड्राइव की गई, और ये जो है ये केजीबी की स्ट्रेटजी रही है कि वो जो जुर्म करते थे, मतलब अगर वो रूस एटमी धमाका कर रहा है तो वो अमेरिका के ऊपर एटमी धमाकों का इल्ज़ाम लगाना शुरू करते थे। तो जो वो कर रहे थे वो दूसरों पे इल्ज़ाम लगा रहे होते थे। वही स्ट्रेटजी, चूँकि मास्को प्लान है ना इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी का, इस मुल्क को तबाह करने का जो प्लान है उसका नाम मास्को प्लान है। और मास्को के दौरे पे जब जाते हैं और वहाँ के इंटेल कचूल से, रशियन इंटेल कचूल से मिलते हैं उनसे, हैं वो सारा कुछ तो आपको पता चल गया ना। फिर जो उस प्लान का हिस्सा थे वो आजकल मुल्क से फ़रार हो गए, वो साफ़ी तो फ़रार हो गए, बाकी अभी वादा माफ़ को आप बनेंगे तो। लेकिन इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब जो हैं उन्होंने जो है वो जनाब वो जो है वो जो जुल्म लम्हा मौजूद में कर रहे होते हैं। ये बात मुझे इसलिए मेरे जहन में आई कि सैयद तलत हुसैन साहब ने एक ख़बर दी है कि इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब के करीबी साथी जो हैं उन्होंने अमरीकी एम्बेसी का दौरा किया और उन्होंने वापस आके वहाँ से दौरा किया है और अमेरिका के सियासी हुकाम से मुलाकात की है। अमूमी ज़ुबान के अंदर आप कह सकते हैं कि सफ़ीर से मिले हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में सफ़ीर जो है उनसे शायद ना मिले हों। ठीक है, औकात होती है ना बंदे की। अब परवेज़ खटक को जनाब अमरीकी सफ़ीर जो है वो 2.5-3 घंटे की मुलाकात तो नहीं दे सकता था। मतलब पता है ना यार कितनी को औकात है। मतलब लोकल पॉलिटिक्स के अंदर ठीक है उनकी पोजीशन होगी, लेकिन मैं मिसाल के तौर पे बात कर रहा हूँ, वो मिले हैं। और उसके बाद उन्होंने वापस आके बताया है कि अमेरिकन जो हैं वो हमारे साथ फ़िलहाल रिलक्टेंट हैं किसी न किसी लेवल पे इंगेज करने में, लेकिन मैं परफ पिघला के आया हूँ। कोई इस तरह की बातें उन्होंने आके वापस फीडबैक दी। वो किस गाड़ी पे गए थे, उस गाड़ी का नंबर क्या था, वो गाड़ी कितने बजे गई, कितने बजे वापस आई, कितनी देर तक वहाँ पे रही। ज़ाहिर है वो क्या होता है जी, डिप्लोमेट एनक्लेव में जाने के लिए आपकी गाड़ी की वो सारा वो हैं, तो यहीं से फिर जर्नलिस्ट घुसता है उसके अंदर, उसको पता चल जाता है। तो उन्होंने दावा किया है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम इसका वो भी कर देंगे। अब देखिए इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी जो हैं वो जलसों के अंदर ये कह रहे हैं, और जलसों के अंदर तो ये कह रहे हैं ना कि अमेरिका ने मेरी हुकूमत गिराई और ये मुकामी जो लोग हैं इन्होंने उसके साथ मिल के साजिश की और मुझे बाहर निकाल दिया। ठीक है, तो जबकि दूसरी तरफ वो पहले उन्होंने वो जो डेविड लू साहब जो थे, लू साहब जो थे, उनको पैगाम भेजा अब्दुल्ला रियाड़ साहब के ज़रिए। अब्दुल्ला रियाड़ साहब जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर भी उनका कारोबार है, ये फार्मेक्स वगैरह, ये जो फार्मेसी की नहीं है ये उनके भाई की हैं, मतलब वो उनकी भी इन्वेस्टमेंट उसके अंदर समझी जाए। तो अब्दुल्ला रियाड़ साहब जो हैं बेसिकली पीपल्स पार्टी के सेनेटर रहे हैं, अमेरिका के अंदर मुकीम होते हैं। उनको भेजा गया उनसे मुज़ाकरात करने के लिए, और उन्होंने जाके उनसे बात की। उन्होंने कहा भैन मैं जिन्ना नाता होना पुन तुहाडी मेहरबानी जनाब, मैं तो आपके साथ कोई हम तो आपके साथ कोई इंगेज नहीं करना चाह रहे। उसके बाद ये दूसरा राब्ता था अमेरिकन के साथ। दरमियान में राब्ता कारी का वो भी हुआ जब ये चीफ मिनिस्टर हाउस में गए, वो गाड़ियों की चाबियां खैरात में देने के लिए केपी गवर्नमेंट को जब गए थे ना अमरीकी सफ़ीर, तो वहाँ पे फिर वो महमूद खान उनको एक स्पेशल कमरे में ले गए और वहाँ पे उन्होंने व्हाट्सएप के ज़रिए इमरान खान से मुलाकात करवाई। ये ख़बर भी जनाब तलत हुसैन साहब नहीं फोड़ी थी। मुझे लगता है तलत साहब के जो ज़राए हैं वो कोई अमरीकी एम्बेसी के अंदर मौजूद हैं जो उन्हें इस तरह की ख़बरें दे देते हैं, तो वो ख़बर जनाब उस वक्त फोड़ी गई थी। अब ये उस राब्ते का मुझे फॉलो अप लगता है, वो कॉल जो इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी और अमरीकी सफ़ीर के दरमियान करवाई गई थी, और बाकायदा वो तस्वीर वाली कॉल थी ना, वीडियो कॉल करवाई गई थी। और उसके बाद का जो फॉलो अप है बज़ाहिर जो सामने आया है वो ये है कि अमरीकी सफ़ीर से जाके पीटीआई का एक पहली सफ़ का बंदा मिल के आया है और उन्होंने कह रहा है कि जनाब हम भी
ہیں تمہارے تمہارے وہ دیوانے ہیں، وہ گانا کیا ہے، کبھی تو نظر میں لاؤ کبھی تو قریب آؤ لیکن وہ قریب ہیں اس وقت جب کہ وہ دوسروں کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ امریکہ کے سازش، امریکہ، اچھا ایک تو یہ بات ہو گیا، جلسوں میں تو وہ یہ کہتے ہیں، جو اپنے قریبی جرنلسٹوں کو بلا کے بریفنگ دیتے ہیں اس کے اندر وہ کوئی لگی لپٹی رکھے بغیر کہتے ہیں کہ بائیڈن نے باجوہ کو حکم دیا اور باجوہ نے میری حکومت گرا دی۔ یہ بیشتر جرنلسٹ جو ان کی اس طرح کی میٹنگز کے اندر گئے ہیں اور وہاں سے ہو کر واپس آئے ہیں، انہوں نے ہمیں ایک سے زائد لوگوں نے بتایا ہے کہ وہ جب ان اپنے جرنلسٹوں سے ملنے بیٹھتے ہیں تو لگی لپٹی رکھے بغیر یہ کہتے ہیں کہ بائیڈن نے باجوہ نے فون کی تھا تو اس نے میری حکومت گرا دی۔ ٹھیک ہے، یہ وہی قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں جن سے زیادہ کوئی جمہوری جرنیل کوئی نہیں تھا، اور جو جب نگرانی کرتے تھے تو اس عمر کے اوپر خوشی کا اظہار کیا جاتا تھا کہ مجھے کوئی نگرانی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ میں چور نہیں ہوں۔ ٹھیک ہے، تو ہوں بھائی چور ہو گئے، اب عمران خان یقیناً چور، ڈاکو اور لٹیرے ہو چکے ہوں گے، اس لیے ان کی چیخیں نکل رہی ہیں نگرانی کے اوپر۔ ٹھیک ہے نا، تو وہ جناب اللہ آپ کا بھلا کرے، یہ لمحہ موجود میں جو جرم کر رہے ہوتے ہیں اس کا الزام دوسرے پہ لگا رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے عمران خان صاحب کے باقی اعمال کو بھی اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں بھی آپ کو یہی کچھ نظر آئے گا۔ اب سنا ہے آج جو ہے، آج ہفتے کا دن ہے، آج انہوں نے گجرانوالہ کے اندر جلسے میں خطاب کرنا ہے۔ گجرانوالہ وہ تاریخی جگہ ہے جہاں پہ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے جناب میاں محمد نواز شریف صاحب نے 3 نام لیے تھے، 3 نام لے سے 2 نام لے سن، 2 نام لے لیے تھے کہ جناب فلانا جرنیل صاحب جو ہیں وہ آپ نے یہ کر دیا ہے اور فلانے نے یہ کر دیا ہے اور فلانے نے یہ کر دیا۔ پاکستان کے اندر اس وقت جو پاکستان کا سارا میڈیا جو کہتا تھا کہ جناب آپ کو جنہوں نے نکالا آپ ان کا نام کیوں نہیں لیتے، یہ جتنے بھی انسٹالڈ کیے ہوئے ہیں نا، آپ نام کیوں نہیں لیتے، آپ نام کیوں نہیں لیتے، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ نام کیوں نہیں لیتے، تو اپنا وہ جب میاں نواز شریف نے نام لیا تو سارے بیپ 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 پہ چلے گئے تو وہ نام لیا تھا، اور اس کے بعد پھر چل سو چل، اور وہ جناب پھر نواز شریف صاحب نے اگرچہ اگلے دن ہی کہہ دیا تھا کہ میری مراد افراد سے ہے، ادارے سے نہیں ہے، تاکہ ادارے کے ساتھ جو ہیں وہ اپنے تعلقات ٹھیک رکھ سکیں، لیکن ظاہر ہے پھر اس کے بعد بعض اوقات نا یہ کہنا ہی کافی ہوتا ہے کہ بادشاہ ننگا ہے۔ ٹھیک ہے، اگرچہ اس کی قیمت بہت ہوتی ہے، اور نواز شریف صاحب نے وہ قیمت بڑی طریقے کے ساتھ ادا کی ہے۔ ٹھیک ہے، اور اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ انہوں نے قیمت ادا کی اور ابھی تک کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد جو تھا وہ جو میلٹ ڈاؤن کا پروسیس تھا وہ شروع ہو گیا۔ دونوں فریقین نے، جن کی یہ ناجائز شادی تھی، انہوں نے بہت کوشش کی لیکن وہ عمل رک نہیں پایا، پھر ان دونوں کی آپس میں لڑائی بھی ہو گئی، ایک دوسرے کو گالاں کڈن تے آ گئے۔ اسی گجرانوالہ کے اندر عمران احمد خان نیازی نے میلہ سجانے کا، تماشا لگانے کا، مجمع لگانے کا اعلان کیا اور کہا کہ میں اتھے سپ کڈاں گا اور تمام لوگوں کو سپ اور نیولے کی لڑائی دکھاؤں گا۔ ہمارا خیال یہ ہے میرے دوست احباب کا بھی کہ وہاں پہ سپ اور نیولے کی لڑائی کوئی نہیں ہونی۔ ٹھیک، اور عمران احمد خان نیازی کے پاس یہی سودا بیچنے کے لیے ہے کہ وہ کہے کہ میں اگلے مجمع کے اندر بڑا سپ نکالوں گا اور آگ لگاؤں گا۔ اگر آپ کو یاد ہو پچھلی دفعہ جب انہوں نے گجرانوالہ کے اندر جلسہ کیا تھا تو ان کے لوگ جو کہ یہ کرائے پہ انہوں نے لیے ہوئے ہیں کہ جو پورے پاکستان میں جہاں پہ عمران خان کا جلسہ ہوتا ہے وہاں پہ گھومتے رہتے ہیں، اب تو یار ان کی ویڈیوز بھی آ گئی، ان کے انٹرویوز بھی آ گئے ہیں، اور وہ جو 600-700 لوگ ہیں اور یہ گلگت بلتستان سے بھرتی کیے گئے ہوئے ہیں، وہاں پہ 1000 کے قریب ایسے لیتھل لوگ بھی بھرتی کیے گئے ہوئے ہیں کہ جو وقت ضرورت پولیس پہ حملہ آور بھی ہو سکتے ہیں، قتل و غارت گری بھی کر سکتے ہیں۔ یہ جو خون کی ندیاں بہانے کا اعلان کرتے ہیں، یہ وہ گلگت بلتستان کی بھرتی ہے۔
تو یہ جو سارا سلسلہ ہے، اس کے پیش نظر یہ جو 1000-1500 آپ سمجھیں 2-2500 جو لوگ ہیں، جو کہ باقاعدہ ٹرانسپورٹ جن کی ہوتی ہے، جن کا کھانا پینا جو ہے وہ متعلقہ حکومتیں، کیونکہ وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، ان کے ذمہ ہے، وہ گھومتے رہتے ہیں، تو وہ تو موجود تھے جیسا کہ آپ نے دیکھا ملتان کے جلسے کے اندر، لیکن عام عوام جو ہے، ایون کہ ووٹرز بھی وہاں پہ نہیں ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب وہ الیکشن کے التوا کا اعلان ہو گیا تھا تو اس لیے ہوا، تو مریم والی بھی جو الیکشن دے التوا دا اعلان ہویا سی نا چشتیاں دے وچ، میں نے اس پہ کوئی ولاگ نہیں کیا، لیکن وہ اعلان ادھر بھی اسی شدت کے ساتھ پہنچا تھا جس شدت کے ساتھ جو ہے وہ پہنچا تھا۔ اس کے اوپر نا وہ بہرحال بیٹیاں ہوتی ہیں، ان کے بارے میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ شاہ محمود صاحب کی صاحبزادی جو ہے انہوں نے وہاں پہ تقریر کیا، اور انہوں نے وہ جو ہے مطلب کہ نہیں نکل پاتے نا لوگ امپیکٹ سے، انہوں نے مریم نواز شریف کی سستی قسم کی کاپی کرنے کی کوشش کی، تو لیکن نہیں نکل پاتے۔ جب بینظیر بھٹو صاحبہ سیاست میں تھیں تو ان کا جو سہر تھا وہ حیات تھیں، تو اس وقت آپ دیکھیں جتنی بھی سیاستدان خواتین آئی ہیں، ان کا دوپٹہ اوڑھنے کے انداز سے لے کے چلنے تک کا انداز، اور پھر کپڑے ڈریسنگ سے لے کے بولنے تک کا انداز ان سے انسپائر ہوتا تھا۔ تو اب بہت سارے جالوں کو اس بات کی، میری اس کمپیریزن کی تکلیف ہوتی ہے، لیکن بھائی یہ تو ہے، یہ تو ہوگا۔ چلیے اب گجرانوالہ میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں عمران خان، دیکھیں کیا سانپ نکالتے ہیں، اس کے بعد ہم پھر اس کا تجزیہ بھی کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔